कायदे आम मऊ से 1995 में पारित हुए। अरबी, उर्दू, इंग्लिश तीनों जबानों पर हुजूर रखते हैं। 2 साल तक रोजनामा उर्दू टाइम में मारूफ को मुनकर नामी कॉलम लिखा। इस वक्त तिजारत कर रहे हैं और यूपी को मुगरा में 3 स्कूल जारी हैं, आसिया पब्लिक स्कूल, सिद्दीक सेकेंडरी स्कूल और अरकम इस्लामिक स्कूल। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ लाएँ और इज़हार करें। नेमतों में से एक अजीम नेमत उर्दू हिंदुस्तान में पैदा होने वाली एक कौमी ज़ुबान है। 22 कौमी ज़ुबानों में से एक कौमी ज़ुबान उर्दू है। अपने अल्फाज की शाइस्तगी और मानवी गहराई और गहराई की वजह से ये ज़ुबान बैनुल-अक़वामी बन गई है। मशरिक़ से मग़रिब तक और शिमाल से जनूब तक पूरी दुनिया में इस ज़ुबान के हुस्न को चाशनी से लज़्ज़त अंदोज़ होने वाले न सिर्फ इस ज़ुबान को इस्तेमाल करते हैं बल्कि उसके फ़रोग़ और तरक्की के लिए हर मुमकिन जद्दोजहद करते हैं। इंटरनेट का इस्तेमाल, सोशल मीडिया में उर्दू का मज़बूत वजूद इस बात की वाज़ेह दलील है कि एक ज़िंदा ज़ुबान है और बैनुल-अक़वामी सतह पर अपने वजूद और ताकत को साबित किए हुए है। चूँकि ये ज़ुबान भारत में पैदा हुई, इसलिए अहले हिंद की जिम्मेदारी है कि इस कीमती ज़ुबान को अपना सरमाया, तहज़ीबी सरमाया और वर्सा समझें और उसकी तरोीज व इशाअत में अपना मुस्बत और कामयाब रोल अदा करें। इसी कोशिश का एक हिस्सा है कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़ुबान, जो अपनी नित नए मंसूबों के ज़रिए मुल्की और आलमी सतह पर उर्दू को फ़रोग़ देने में पूरी कोशिश है। उर्दू से हल्की सी ही वाबस्तगी रखने वाले लोग भी इस ताकतवर और शीरीं ज़ुबान का फ़रोग़ चाहते हैं। मैं क्या कहना चाहता हूँ आप लोग समझ रहे हैं। मेरे अल्फाज हैं, उर्दू से हल्की सी ही वाबस्तगी रखने वाले भी इस ताकतवर और शीरीं ज़ुबान का फ़रोग़ चाहते हैं। छह जाए कि मदारिस इस्लामिया और दीनिया जिनका बर्र-ए-सग़ीर हिंद-पाक में कुछ सरमाया ही इसी ज़ुबान में है। मैं कहना चाहता हूँ कि उलमा-ए-किराम और अहले मदारिस उर्दू को जो लोग इस वक्त फ़रोग़ देना चाहते हैं उनका बहुत हल्का सा उर्दू से है और हमारा और आपका पूरा ताल्लुक़ उर्दू से है। उर्दू से हल्की सी ही ताल्लुक़ वाबस्तगी रखने वाले लोग भी इस ताकतवर और शीरीं ज़ुबान का फ़रोग़ चाहते हैं। छह जाए कि मदारिस इस्लामिया और दीनिया जिनका बर्र-ए-सग़ीर हिंद-पाक में कुल सरमाया ही इसी ज़ुबान में है। अगर उर्दू के फ़रोग़ में होने वाली कोशिशों का तनासुब निकाला जाए तो पता चलता है कि हिंदुस्तान में इस वक्त तकरीबन 80% उर्दू सिर्फ मदारिस इस्लामिया में ही बोली जाती है और पढ़ी जाती है और समझी जाती है। अगर उर्दू के फ़रोग़ में होने वाली कोशिशों का तनासुब निकाला जाए तो पता चलता है कि हिंदुस्तान में इस वक्त तकरीबन 80% उर्दू सिर्फ मदारिस और मसाजिद में ही परवान चढ़ रही है और बगैर किसी सरकारी इमदाद और ताउन के। याद रहे कि उम्दा अल्फाज का इस्तेमाल और मुनासिब ताबीर व तशबीह व इस्तिआरात और क़वाइद उर्दू को बरतने का हुनर आज भी सिर्फ और सिर्फ मदारिस ही में सही तौर पर हो रहा है। वगरना लिसानी तौर पर उर्दू को नुकसान पहुँचाने वाले असातिज़ा और उर्दू अखबार के एडिटर्स की ऐसे उर्दू अखबार के एडिटर्स की कमी नहीं है जो कफ़ारा को कुफ़ारा और गर्दन ज़दनी को काबिले गर्दन ज़दनी और आज बरोज़ सनीचर के दिन जैसे जुमले लिखते और इस्तेमाल करते हैं। मौलाना कह रहे हैं मुअज़्ज़िज़ बोलिए। ये मुअज़्ज़िज़ का लफ्ज़ तो एक बीमारी बन गई है। मुअज़्ज़िज़ की मनसूबाबंदी करें तब उसको शामिल करें, तब हम बताएं कि उर्दू कहाँ है, क्यों है और कैसे। फ़रोग़ उर्दू में मदारिस व मसाजिद और उसके ज़िम्मेदारान के शानदार किरदार को देखते हुए मुतालबा करने को जी चाहता है कि उनकी खिदमत मक़बूल की एतराफ़ हो और उनकी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की जाए और उर्दू के फ़रोग़ के लिए बनने वाले मंसूबे उनमें उनको शामिल किया जाए। साथ ही ज़िम्मेदारान मदारिस से भी गुजारिश है कि वो आगे बढ़कर जामो मीना को संभालें।
اور اردو کے فروغ میں کی جانے والی اپنی کوششوں کو سامنے لائیں، اس لیے کہ بطور اقبال یہ سوئے اردو اپنی ملت پذیر شانہ ہے، شمع سودائی دلسوز کی پروانہ ہے۔ انشاءاللہ ان میں پہلا نام ہے سید اطہر علی صاحب، جامعہ محمدیہ بمبئی کے ناظم اعلیٰ، مسلم پرسنل بورڈ، ملی کونسل، علماء کونسل، مسلم مجلس مشاورت کے مجلس عاملہ کے ممبر ہیں۔ میں انتہائی ادب کے ساتھ اعتماد کرتا ہوں کہ اردو میں جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داد، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ حضرات محترم، پریشانی اس بات کی ہے کہ جب مشکل شباب پر ہوتی ہے اور لوگ سننے کے لیے اس پر آواز ہوتے ہیں، موجود بھی ہوتے ہیں، ملنا بھی ہوتا ہے، اس وقت نوجوانوں کو موقع دے دیا جاتا ہے، اور 60 جو کراس کر چکے ہیں ان کو اس وقت ان کی باری آتی ہے جب سننے کا مزاج نہیں رہ جاتا ہے، سامعین میں خاصی تعداد میں کمی آ جاتی ہے اور بولنے کہنے سننے کا موڈ نہیں رہ جاتا ہے۔ مجھے اب کبھی کبھی لگتا ہے کہ میں نے 60 کراس کرنے کے بعد بھی اپنے 60 سے ابو ہونے کا ڈکلیریشن نے دیا تھا، اس کو کبھی فائدے نہیں۔ لیکن اب چونکہ میں نے بعد کئی جگہ 1952 اپنی ڈیٹا پر بتا دیے، تو مجھے لگتا ہے کہ سینئر ہونے کا یہ نقصان مجھے ہو رہا ہے۔ اردو زبان نہایت شیریں، شائستہ لب و لہجے والی اور مہذب زبان ہے۔ جب آپ گفتگو کرتے ہیں تو لگتا ہے، اردو میں جب آپ گفتگو کرتے ہیں تو لگتا ہے منہ سے پھول جھڑ رہے ہیں، سامعین کے کانوں یعنی یہ زبان رس بولتی ہے، اور چھوٹی سی عمر میں دوسری زبانوں کے مقابلے کی زبان چمک رہے ہیں۔ چھوٹی سی عمر میں اس نے جو مقبولیت حاصل کی ہے وہ یقیناً اس وجہ سے ہے کہ اس کی شیرینی اور اس کی سہل پسندی نے لوگوں کو اس جانب جو ہے متوجہ کیا، اور بات کی بات ہے کہ اسے مسلمانوں کی زبان بنا دیا گیا، لیکن جب یہ زبان تعصب کا شکار نہیں تھی اس وقت تو مسلم کیا، ہندو کیا، سکھ کیا اور کچھ عیسائی بھی اس زبان کو اپنی زبان سمجھتے تھے، اور یہ زبان بولی سنی اور سمجھی جاتی۔ اور اس وقت سے آزادی کے بعد جب ماحول بدلا، حالات خراب ہوئے، تو پھر اس زبان کو ہندوستان آزاد ہوا، کسی ایک ملک نے اسے اپنی سرکاری زبان بنایا، تو پھر اس زبان کو مسلمانوں کی زبان بنا دیا گیا، اور جس طرح سے کمیونٹی کے ساتھ سلوک ہوتا ہے اسی طرح سے زبان کے ساتھ سلوک ہوتا ہے، اور اس کا سارا موضوع صرف سرکار کے یا اکثریت کی طبقے کے ذمہ نہیں ہے، بلکہ ہمارے ذمہ ہے کہ ہم نے اپنی زبان کو فراموش کیا۔ ہمارے وہ لوگ جو اہل ثروت ہیں، وہ لوگ جن کو اللہ نے دولت دی ہے، تو سب سے پہلے اگر اپنے بچوں کو کسی اسکول کا رخ کراتے ہیں تو بشپ ہاؤس کے وہ کانوینٹ اسکولس ہیں جہاں انگریزی میڈیم سے پڑھایا جاتا ہے، وہ بچے میں بھی اس کا مجرم ہوں، میں بھی اس کا مجرم ہوں بے شک، اور وہ بچے آج مجھے تکلیف ہوتی خدا کی قسم، وہ بچے جب فارغ ہوتے ہیں KG سے PG تک تو فراغت کے بعد نہ زبان سے واقف ہوتے ہیں نہ مذہب سے واقف ہوتے ہیں۔ ہاں اگر گھر کا ماحول مذہبی ہے تو نمازی روزے دار ضرور ہو جاتا ہے۔ میرے گھر میں ایسا ہی ہوا، میں اپنے بچوں کو دینی تعلیم نہیں دے سکا، کہا ہم تو جو جناب جی والی تعلیم تھی بہرحال وہ تو میں نے دی، لیکن دینی تعلیم نہ دے سکے کہ سبب میرے گھر کا ماحول کیونکہ مذہبی تھا، اس لیے بچے نمازی روزے دار سے ہوئے، لیکن علم دین سے نہ آشنا رہے، اور جس کا نقصان میں آج محسوس کرتا ہوں اپنے لیے بھی اور اپنے اہل خاندان اہل خانہ کے لیے بھی۔ دین مدارس سے جہاں تک تعلق ہے، اس کا تو ساتھ
اردو زبان کے ساتھ چولی دامن کے ساتھ، اور مدارس میں اس کو شامل کیا جائے۔ ارے مدارس میں صرف زبان نہیں، ادب کو بھی فروغ دیا جاتا ہے۔ مدارس میں صرف زبان نہیں، ادب بھی پڑھایا جاتا ہے، اور ادب اتنے ہائی درجے کا، اتنے اعلیٰ درجے کا پڑھایا جاتا ہے کہ اگر صحیح معنوں میں کوئی مدرسہ سے فارغ ہو جائے تو بہترین عالم ہونے کے ساتھ ساتھ بہترین ادیب بھی ہوتا ہے۔ اور پھر عالم شعراء گزرے بھائی، میں مولانا عبدالحلیم اور ادیبوں کی بات کر رہا ہوں، مولانا عبدالحلیم شرف، مولانا محمد حسین آزاد، خواجہ حسن نظامی، یہ کیا تھے؟ یہ علماء تھے، اور ان کی کتابیں، ان کے مضامین داخل نصاب ہوئے بہت سارے صوبوں میں۔ ان کے مضامین یہ علماء ہی کو تھے، اور ادب میں انہوں نے لکھا۔ اور آپ بات کریں گے شعراء کی تو مولانا حسن نوانی ایک مولانا، وہ تو فلم میں آنے کی وجہ سے مشہور ہوا، لیکن کیا شعر تھا وہ؟ چپکے چپکے رات دن آنسو بہانا یاد ہے ہم کو اب تک اپنی عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے۔ کہ عالم دین نے یعنی اس میں رومانس کی چاشنی بھری۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اردو ادب کی خدمت اس انداز سے بھی کی گئی۔ تو علماء نے بڑی کہنا چاہیے کہ اردو زبان کی ادب میں بھی اور شعر میں بھی، اور بالخصوص فن نعت میں جو خدمت کی ہے وہ کسی اور کے بس کا وہ نہیں ہے۔ اور میں صرف امام احمد رضا کی بات نہیں کرتا ہوں، بہت علماء ہر مکتبہ فکر کے، ہر مسلک کے علماء نے اردو ادب، اردو زبان اور اردو شعر کی جو ہے، اردو شاعری کی جو خدمت انجام دی ہے، اور شاعری کے گویا ہر شعبے میں انہوں نے جو ہے کارنامے انجام دیے۔ چاہے کہ وہ غزل ہو، چہرہ یار سے نقاب اٹھا، دل سے ایک شور اضطراب اٹھا، میں کشوں سے نمو نصیب کی چلی، آخر کار لاجواب اٹھا، رات پیر نما کی محفل سے جو اٹھا مست اٹھا شراب اٹھا، مست صحبائے شوق ہے حسرت ہم نشی ساغر شراب اٹھا۔ یہ مولانا حضرت موانی، وہ حضرت موانی پورے 4 اشعار شراب پہ گئے جنہوں نے کبھی شراب سے ہمارا وقت کھائے جانے کا، تو کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ صرف ایک الیکٹریشین بن جائے اور دوسرے کہ بھائی تو بڑا کہنا چاہیے کہ وہ بازوق آدمی ہے، تو رہا سب چلے گئے تو کہے بھیا بازوق نہیں ہوئے تو اپنے سامان اٹھانے کے لیے اس یہاں بیٹھا۔ اس لیے میں اس بات کو ختم کرتے ہوئے صرف ایک شعر ہے کہ مقبول ہو تو خاک سے پوچھوں کہ نہیں تم نے یہ گنج ہائے کرام آیا کیا کیے۔ ہمارے درمیان بڑی بڑی ہستیاں تھیں، بڑے بڑے علماء موجود تھے، اور میں آپ کو آخر میں ایک بات اور بتانا چاہوں، چاہے وہ تصنیف و تعریف کے ذریعے ہو، چاہے احتجاجات کے ذریعے ہو، چاہے انقلاب کے ذریعے ہو، چاہے کورٹ میں ہو، چاہے میدانوں میں ہو، وہ علماء ہی کرنا ہے۔ بابری مسجد کا کیس، ابھی جو اس کا ٹرپل طلاق، طلاق کے ثلاثہ، ایک شفت کی 3 طلاق، اس کے تعلق سے مسلم پرسنل لا بورڈ لڑ رہا ہے، ملی کونسل کی بہت سی خدمات ہیں۔ زبانِ شمع کھلتی ہے نہ کچھ فرمانا کہتا ہے، زبانِ شمع کھلتی ہے نہ کچھ فرمانا کہتا ہے، مگر سارا زمانہ بزم کا افسانہ کہتا ہے۔ میری فہرست میں ایک ہی نام ہے، میر کارواں صدر مجلس۔ میں صرف آپ کے علم میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ 20 روز قبل میں معذرت طلب کرتا ہوں، آپ کے نام کی جگہ شاہد صاحب کا نام لینے کے لیے کنوینر صاحب نے کہا تھا، تو اسی روا روی میں میں آپ کے نام کو یہاں نہیں پیش کر سکا۔ معذرت کے ساتھ آپ سے درخواست ہے کہ اور کیا لکھتے ہیں اور کیا پڑھتے ہیں، اور طویل کئی گفتگو کو بھی تھی۔ میں سمجھتا ہوں اس کی ضرورت نہیں کہ میں اس عنوان کے حوالے سے بات آپ لوگوں کے سامنے عرض کروں۔ میں نے اپنا وقت، کیونکہ ہماری معزز ہستی جلسے کی صدر اس وقت یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، میں اپنا وقت ان کے حوالے کرتا ہوں، اور اپنے عنوان کے بارے میں سے اتنا کہوں گا کہ علماء کرام کی اہمیت کو اگر نکال دیا جائے، محترم
कह रहे हैं कि मैं अपना वक्त में इस्तेमाल करूँ। अभी 1.5 सफ़े का एक मौका आज के इस प्रोग्राम के ताल्लुक से मैंने तरतीब दिया था, और इस वजह से कि जो लिखता नहीं है कभी कभी भटक जाता है। और उस खत में जो हमें रिसाला मिला था उसमें ये तहदीद थी कि वक्त 15 मिनट और उसके अंदर ही कोशिश की जाएगी। इसीलिए मैंने कोशिश ये की कि मैं अपने वक्त को मुहद्दद करूँ। हज़रत उलमाए किराम की अदबियात का बुनियादी हैसियत से 3 तरह से इज़हार ख्याल हो सकता है। अव्वल ये कि इन उलमाए किराम की तहरीरें अदब आलिया का बेहतरीन नमूना है। नाम बनाम उनका तज़किया किया जाए जिससे उनकी तहरीरों की अदबी कदर व कीमत मुतय्यन हो सके। दूसरा ये कि अदीब उलमाए किराम की तहरीरों का एक अमूमी जायज़ा पेश किया जाए और अहम अदबी गोशों को नुमाया किया जाए। तीसरा ये कि उलमाए किराम की अदबियात के पीछे कार फरमा अदबी नज़रियात की वजाहत कर दी जाए। जाहिर है इन तीनों सूरतों में से कोई एक सूरत भी अगर अख्तियार की जाए तो काफ़ी वक्त उसके लिए दरकार है। इसके बावजूद भी अल्लाह से दुआ है कि चंद टूटे फूटे कलिमात की सआदत मिल जाए। आइए उन्वान को समझ लिया जाए। उलमाए किराम की अदबियात। लफ्ज़ उलमा इंदन नास मारूफ हैं, इसकी तशरीह की ज़रूरत नहीं है। और लफ्ज़ अदब की तारीख में मैं उस्ताद मोहतरम सैयद रहमान आदमी का कौल नकल करना मुनासिब समझता हूँ। आप फरमाते हैं कि अदब किसे कहते हैं, एक मुख्तर सवाल है जिसका जवाब अपने ज़माने के मुफक्किरीन व उलमा अपने अपने ज़ौक़ व अंदाज़ के मुताबिक सैकड़ों मिसालों से देते चले आए। लेकिन हकीकत ये है कि अदब दरअसल ज़िंदगी की सही तशरीह, इंसानी तजुर्बात की एक सच्ची तस्वीर का नाम है जो एक हकीकत की शक्ल में सामने आती है। अदब की सारी कीमत उसमें मुद्मर है कि वो वाक़यात व इंफ़िआलात की सही नुमाइंदगी करे और अच्छे अंदाज और मुहज़्ज़ब तरीके से खबर का काम करे। इसलिए आसमानी किताबें अगरचे हिदायत के मकसद से नाज़िल की गई थी मगर उन्हें सलीस सुथरी अरबी ज़बान में नाज़िल किया। और कुरान को इस जैसे अदब को पेश करने का दुनिया को चैलेंज दे दिया है और दुनिया आज तक पेश न कर सकी। मेरे भाइयों, अदब के हवाले से उलमा की तवील फहरिस्त है मगर अदब के नाम पर मुसैदी से भी जो वाक़ियत है कि आप उनसे जब गुफ्तगू कीजिएगा तो अश कीजिए। हम लोगों की ये खुशनसीबी है कि हम वक्तन मुस्तफ़ीद होते रहते हैं। मैं इंतहाई अदब व एहतराम के साथ आली जनाब मौलाना अबू ज़फ़र हसन नदवी आखरी मद्दे से इल्तिमास करता हूँ कि शफी साहब की बात को जो है